ताला उस कमी कोताही को माफ कर देता है। और दूसरी हिकमत ये कि गुरबा और मसाकीन को खाने पीने के लिए कुछ न कुछ मिल जाता है। तो ये सदक़तुल फितर, ये दूसरी तंबीह। तीसरी तंबीह जो है वो आखिरी तंबीह कि ईद का मौका आने वाला है, रमजान का महीना खत्म होगा, ईद का दिन आएगा। तो जैसे ही ईद का चांद नजर आए तो हमें उस वक्त से ही, ईद का चांद नजर आते ही हमें तकबीरात पढ़नी चाहिए। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये तकबीरात हमें बार बार पढ़नी चाहिए, हत्ता कि जब हम ईदगाह में पहुंचेंगे या उस मस्जिद में जहां हमने ईद की नमाज पढ़नी है वहां पहुंचने तक हमें ये बार बार तकबीरात में पढ़ते रहना चाहिए। ईद की नमाज के लिए जाते हुए इंसान को गुस्ल करके जाना चाहिए, अच्छा साफ सुथरा लिबास पहन करके जाना चाहिए। नया लिबास हो तो बहुत बेहतर है, वरना साफ सुथरा लिबास पहन के जाना चाहिए। घर से जाते हुए ताक अदद में खजूरें खा के जाना चाहिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। पैदल चल के जाना चाहिए अगर मुमकिन हो, अगर ऐसा मुमकिन ना हो, ईदगाह या वो मस्जिद जिसमें आपने ईद की नमाज पढ़नी है वो दूर हो, तो फिर आप सवारी पर भी जा सकते हैं। और अपने घर वालों को भी साथ ले जाना चाहिए। जो लोग यहाँ फैमिलीज के साथ रहते हैं उनको अपनी फैमिलीज को, अपने घर वालों को, अहले अयाल को साथ ले जाना चाहिए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मखसूस अय्याम में जो ख़वातीन हो उनको भी घरों से निकालने का हुक्म दिया, लिहाजा उनको इस खैर बरकत में ज़रूर ले जाना चाहिए और उनको ये मौका ज़रूर देना चाहिए। ईदगाह में जब आप पहुँचे या उस मस्जिद में पहुँचे जिसमें आपने ईद की नमाज़ पढ़नी है, तो वहाँ पर कोई नफिल नमाज नहीं है, न ईद की नमाज से पहले और न ईद की नमाज के बाद। और ईद की नमाज के लिए कोई अजान भी नहीं, इकामत भी नहीं। जब आप ईदगाह में पहुंचे तो वहाँ इमाम के पहुंचने का इंतजार करें। जब वो इमाम खड़ा हो, सफ़ें सब बंदी हो जाए, तो फिर वो ईद की नमाज आपको पढ़ाएंगे। उसके बाद जो बाकी अहकामात हैं इंशाअल्लाह ईद की नमाज में आप सुनी लेंगे। तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे रोज़े कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हमारी तरावीह, हमारा क़याम, हमारी दीगर इबादत कबूल फरमाए। और हमने जो कमी कुताही की, यकीनन हमसे कमी कुताही वाकई हुई, अल्लाह ताला हमारी इस कमी कुताही पर हमसे दरगुजर फरमाए और हमारे गुनाहों पर हमसे दरगुजर फरमाए। अल्लाह ताला हमारी तौबा कबूल कर ले और आइंदा के लिए अल्लाह ताला हमें इस्तिकामत इख्तियार करने की, राह रास्त पर कायम रहने की तौफीक दे, गुनाहों से बचने की तौफीक दे। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना व लिल मुमिनीना वल मुमिनात व लिल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात। अल्लाहुम्मा अ'ज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन व अज़िल अश-शिर्क वल मुशरिकीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अल-'अफ़्व वल 'आफ़ियह वल मुआफ़ात ad-दाइमata फ़िद दुनिया वल आख़िरह। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका रिज़ाका वल जन्नह व नऊज़ु बिका मिन सख़तिका वन नार। अल्लाहुम्मा फ़र्रिज हम्म al-महमूमीन व नफ़्फ़िस कर्ब al-मकरूबीन वक़्दि ad-दयन 'an al-मदीनीन वاشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. सफ़ें दुरुस्त कर लें, साथ मिल जाए, पाँव के साथ पाँव और कंधों के साथ कंधे मिला लें, सफ़ें सीधी कर लें। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائیوں، سب سے پہلے تو ایک اعلان ہے، اور وہ یہ کہ آپ کو جیسے کہ ہم ہر مہینے کے آخری جمعہ کو بتاتے ہیں کہ مہینے کی پہلے جمعرات کو قرطبہ میں ماہانہ پروگرام ہوتا ہے جمعیت احیاء التراث الاسلامی میں. تو آج میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ یہ آئندہ جمعرات جو ہے یہ اگرچہ آنے والے مہینے کی پہلی جمعرات ہوگی، لیکن اس میں یہ ہمارا ماہانہ پروگرام نہیں ہوگا کیونکہ اس میں عید کی چھٹیاں ہوں گی. تو ہم نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو پروگرام ہے یہ آئندہ جمعرات کی بجائے یہ انشاءاللہ اگلی جمعرات کو، یعنی 8 ستمبر کو انشاءاللہ یہ پروگرام ہوگا. غالباً 8 تاریخ ہے اگلی جمعرات کو، تو دوسری جمعرات جو ہے ستمبر کی، اس میں انشاءاللہ یہ پروگرام ہوگا جمعیت احیاء التراث الاسلامی میں ماہانہ پروگرام. اور میرے پاس کچھ سوالات بھی آئے ہیں اور دعاؤں کی اپیل بھی آئی ہے. انشاءاللہ ہم دعا بھی کرتے ہیں اور سوالوں کے جوابات بھی دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں ایک ضروری تنبیہ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ پچھلے جمعہ کو جو ایک سی ڈی باہر تقسیم ہوئی تھی، اس سی ڈی کے بارے میں بتانا جو ہے وہ ضروری ہے. اور وہ یہ ہے کہ اس سی ڈی میں اگرچہ یہ ظاہر کیا گیا ہے کہ، اور وہ سی ڈی یہ میرے ہاتھ میں ہے، یہ جو سی ڈی باہر تقسیم کی گئی تھی پچھلے جمعہ کو، اس پر بہت سارے ملاحظات ہیں اور اس میں بہت ساری غلطیاں ہیں. اگرچہ اس میں یہ شو کیا گیا ہے کہ اس میں صرف قرآن کا ترجمہ ہے. قرآن کا ترجمہ کس نے کیا ہے؟ وہ شخصیت ہے جن کا نام یہاں لکھا ہوا ہے. اچھا، اور کسی ایک معروف شخصیت ہیں، کیو ٹی وی پر آتے ہیں، ان کی آواز میں وہ ترجمہ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور قرآن مجید کی تلاوت جو ہے وہ شیخ سدیس کی آواز میں، شیخ عبد الرحمن السدیس جو امام حرم ہے. تو اور یہ بڑا عجیب دھوکہ دینے کا انداز ہے. جس نے یہ کیا ہے اس کو اللہ تعالی ہدایت دے، ہم ہدایت کی دعا ہی کر سکتے ہیں. ورنہ جس بھائی نے یہ تقسیم کی ہے یہ سی ڈی جو ہے، اس بھائی کو غالباً پتہ نہیں تھا، بلکہ انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف بھی کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے آپ کی اجازت کے بغیر اس کو تقسیم کیا. معذرت کی انہوں نے اس پر، انشاءاللہ آئندہ وہ اس طرح نہیں کریں گے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اب اس کی حقیقت آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں جو غلطیاں ہیں، تاکہ میں اس لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سی ڈی تقسیم ہو چکی ہے، ورنہ اگر تقسیم نہ ہوتی تو میں یقیناً آپ کو نہ بتاتا. لیکن چونکہ آپ کے ہاتھوں میں پہنچ چکی ہے یہ سی ڈی، تو اس میں دیکھیں قرآن مجید کے ترجمہ میں